اب میں دعوت خطاب دوں گا ڈاکٹر محمود احمد غازی صاحب کو وفاقی وزیر مذہبی امور کے اس موضوع پر خطاب فرمائیں محمد بن قاسم اور یوم باب الاسلام بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمدہ ونصلی علی رسولہ الکریم وعلی آلہ واصحابہ اجمعین قابل احترام جناب جسٹس خلیل الرحمن خان ریکٹر بین الاقوامی اسلامی یونیورسٹی محترم جناب ڈاکٹر خالد علوی ڈائریکٹر جنرل دعوی اکیڈمی محترم جناب ڈاکٹر حسن شافعی صدر بین الاقوامی اسلامی یونیورسٹی برادران محترم مہمانان گرامی یہ ہم سب کے لیے انتہائی باعث سعادت اور باعث مسرت ہے کہ ہمیں پھر ایک بار ان پاکیزہ روحوں کا تذکرہ کرنے اور ان کی یاد کو دوبارہ تازہ کرنے کا موقع مل رہا ہے جن کی مساعی جن کی کوششوں اور جن کی قربانیوں کی وجہ سے آج تک بر صغیر میں مسلمانوں کا وجود قائم ہے آج بر صغیر میں ہماری موجودگی آج اسلامی جمہوریہ پاکستان کا وجود اور قیام آج مسلمانان پاکستان کی آزادی بلکہ مسلمانان بر صغیر کو جو کچھ بھی حاصل ہے اس سب کا فضل یا اس سب کے جو کارنامہ ہے اس کارنامے کا اگر کریڈٹ کسی کو جاتا ہے تو اللہ رب العزت کے فضل کے بعد ان شخصیتوں کی قربانیوں کو جاتا ہے جن کی یاد منانے کے لیے آج ہم جمع ہوئے ہیں جن میں ایک بہت نمایاں نام محمد بن قاسم الثقفی کا ہے برادران محترم محمد بن قاسم ثقفی کا کردار بر صغیر کی تاریخ میں ایک نہایت اہمیت کا حامل ہے بڑی بنیادی اہمیت کا حامل ہے اس لیے نہیں کہ محمد بن قاسم سے پہلے بر صغیر میں مسلمان موجود نہیں تھے یا بر صغیر کے لیے اسلام کوئی نئی چیز تھا جیسا کہ ابھی ڈاکٹر عنی صاحب نے فرمایا بر صغیر میں اسلام محمد بن قاسم سے تقریباً 100 سال پہلے آ چکا تھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پاکیزہ زندگی ہی میں یہاں کے لوگ اسلام سے اسلام کے پیغام سے اور مسلمانوں کے نام اور کام سے واقف ہو چلے تھے محمد بن قاسم کی پیدائش سے بھی غالباً کئی سال پہلے کئی عشرے پہلے بر صغیر کے جنوبی علاقوں میں بمبئی اور تھانہ کے علاقوں میں مسلمانوں کی باقاعدہ آبادیاں موجود تھیں مسلمانوں کی باقاعدہ بستیاں آباد تھیں جہاں مسلمانوں کا نظام اسلامی شریعت کے مطابق اور اسلامی قوانین اور اسلامی احکام کے مطابق ہو رہا تھا نہ صرف بر صغیر کے مغرب میں بلکہ بر صغیر کے مشرقی علاقوں میں مدراس جیسے دور دراز مقامات پہ بھی اس زمانے مسلمان موجود تھے مسلمانوں کی بستیاں اور مسلمانوں کی آبادیاں بر صغیر کے لیے کوئی اجنبی چیز نہیں تھیں جب محمد بن قاسم الثقفی نے بر صغیر میں پہلی مرتبہ قدم رکھا اس لیے بر صغیر کی تاریخ میں محمد بن قاسم کی حیثیت کسی ایسے آدمی کی نہیں ہے کہ جس کی وجہ سے اسلام پہلی مرتبہ یہاں متعارف ہوا ہو اسلام یہاں پہلے سے متعارف تھا عرب لوگ ہندوستان سے اور ہندوستان کے لوگ عرب سے متعارف تھے آپ نے ابھی ڈاکٹر صاحب کی زبانی اشارہ سنا کہ بر صغیر کے بے شمار تاجر بر صغیر کے بہت سے کاروباری بر صغیر کے بہت سے لوگ عرب میں آیا جایا کرتے تھے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سمیت بہت سے عرب اور صحابہ کرام ان سے اسلام سے بہت پہلے سے واقف تھے جزیرہ عرب کے مشرق میں بحرین موجودہ ملک بحرین نہیں بلکہ ایک دوسرا علاقہ جو بحرین کے نام سے مشہور تھا یہ بہت بڑی تجارتی بندرگاہ تھی جہاں چین سے سری لنکا سے اور ہندوستان سے تجارتی قافلے آیا کرتے تھے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عرب کے ایک نوجوان تاجر کی حیثیت میں ایک امین اور دیانتدار اور سچے تاجر کی حیثیت میں کئی بار بحرین تشریف لے گئے اپنے کاروباری سفروں کے سلسلے میں وہاں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے یقیناً ہندوستان کے تاجروں کو دیکھا ہوگا ہندوستان کے تاجروں کا مال بھی خریدا ہوگا اپنا ساز و سامان ان کو فروخت بھی کیا ہوگا اس کی وجہ یہ ہے اس کا اندازہ اس سے ہوتا ہے کہ مختلف احادیث میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے ایسی معلومات اور ایسے تبصرے ملتے ہیں جس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم بر صغیر کے لوگوں سے واقف تھے حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب معراج کے سفر سے واپس تشریف لائے اور مختلف انبیاء علیہ السلام سے اپنی ملاقات کا حال بیان کیا تو جب حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام سے ملاقات کا حال بیان کیا تو آپ نے فرمایا کہ ان کا قد و قامت ایسا تھا اور رنگ و روپ ایسا تھا جیسے ہندوستان کے جاٹوں کا ہوتا ہے اب ہندوستان سے جاٹ نسل کے کچھ لوگ وہاں گئے ہوں گے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو دیکھا ہوگا ان کے ڈیل ڈول سے یقیناً واقف ہوں گے اس لیے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو دیکھ کر
حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو بر صغیر کے کی جاٹ قوم کے لوگ یاد آئے. عرب میں اسلام سے بہت پہلے سے اس ہندوستان کی بنی ہوئی چیزیں, ہندوستان کے مسالے, ہندوستان کی تلواریں معروف اور مشہور تھیں اور بڑی مقبول تھیں. مہند عربی زبان میں اس تلوار کو کہتے ہیں جو ہندوستان میں بنی ہو. ایک مشہور شعر جو آپ نے سنا ہوگا, جب قصیدہ بردہ حضرت کا ابن زہر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں بیان کر رہے تھے, پیش کر رہے تھے, جس پہ حضور نے اپنی چادر مبارک عطا فرمائی تھی, اس میں انہوں نے ایک شعر حضور کی خدمت میں پڑھا کہ ان الرسول لنور یستضاء به, ان الرسول لنور یستضاء به سیف من سیوف الہند مسلول, مہند من سیوف الہند مسلول, کہ رسول کی ذات گرامی ایک ایسا نور اور ایک ایسی روشنی ہے جس سے قومیں روشنی حاصل کرتی ہیں, اور وہ ہندوستان کی تلواروں میں سے ایک اچھی بنی ہوئی تلوار ہے. یہاں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ہند کے کسی خاص محدود علاقے سے نسبت کو پسند نہیں فرمایا. خود حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی شاعری نہیں فرمائی, شاعری سے حضور کا مقام بہت اونچا اور بلند تھا. ما علمناہ الشعر وما ينبغي له, لیکن یہ ایک چھوٹی سی بات تھی, آپ نے اس میں اصلاح فرمائی, وزن میں بھی کوئی خامی یا کجی پیدا نہیں ہوئی. آپ نے فرمایا کہ سیوف الہند کے بجائے سیوف اللہ کہنا چاہیے, مہند من سیوف اللہ مسلول, اللہ کی تلواروں میں سے ایک اچھی بنی ہوئی تلوار, ویسی تلوار جیسے ہندوستان کی بنی ہوئی تلوار ہوتی. گویا اس سے یہ اندازہ ہوتا ہے کہ ہندوستان سے واقفیت اور ہندوستان کے لوگوں سے شناسائی اسلام سے بہت پہلے سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام کے حلقوں میں چلی آ رہی تھی. ہندوستان کی اہمیت سے, برصغیر کی اہمیت سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کو واقف کیا. ایک مشہور حدیث ہے جس کے بارے میں محدثین نے بہت کچھ کلام بھی کیا ہے. آپ نے فرمایا کہ مجھے ہندوستان کے علاقوں سے ایمان اور اسلام کی خوشبو آتی ہے, میر عرب کو خوشبو آئی جہاں سے, اقبال نے بھی اس کا ذکر کیا ہے. پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس علاقے کی جغرافیائی اہمیت سے بھی صحابہ کرام کو اور صحابہ کرام کے حوالے سے بقیہ مسلمانوں کو واقف کرایا, اور پہلے سے اس بات کے لیے تیار کیا, متنبہ کیا کہ ایک معرکہ مسلمانوں اور غیر مسلموں میں ایسا پیش آنے والا ہے جس کے لیے میدان جنگ ہندوستان ہوگا. مختلف احادیث میں اس معرکے کا ذکر ہے, اور غزوۃ الہند کے نام سے یہ معرکہ محدثین کے ہاں اور سیرت اور حدیث کے ادب سے واقفیت رکھنے والوں کے ہاں مشہور ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جن لشکروں کی کامیابی کا وعدہ فرمایا ہے اور جن مجاہدین کے لیے مغفرت اور جنت کے اعلیٰ درجات محفوظ رکھے ہیں, ان میں وہ مجاہدین بھی ہیں جن کو غزوہ ہند میں شرکت کی سعادت حاصل ہوگی. یہ غزوہ ہند کون سا غزوہ تھا؟ کیا یہ وہ غزوہ تھا جو محمد بن قاسم کی قیادت میں لڑا گیا, یا یہ غزوہ ابھی آئندہ آنے والا ہے؟ اس کے بارے میں اہل علم اور حدیث کے علماء مختلف رائے رکھتے ہیں, لیکن عام رجحان یہ ہے کہ یہ غزوہ ابھی آنے والا ہے, اس لیے کہ جو تفصیلات اس غزوے کی بعض احادیثیں ملتی ہیں اس کی روح سے اس کا اطلاق محمد بن قاسم کی جنگ پہ بظاہر مشکل معلوم ہوتا ہے. برادران محترم, محمد بن قاسم کے ہاتھوں جب برصغیر میں اسلام آیا تو وہ کسی علاقے کی فتح کے طور پر نہیں آیا تھا, جیسا کہ ابھی ہم نے سنا, وہ دلوں کو فتح کرنے کے لیے, وہ لوگوں کی زبانوں کو, وہ لوگ ایک نئی جہت دینے کے لیے, لوگوں کے فکر کو ایک نئی جہت دینے کے لیے, لوگوں کی آنکھیں اور کان کھولنے کے لیے, اور ایک ایسی تبدیلی, ایک ایسے فکری اور روحانی انقلاب کو جنم دینے کے لیے آیا تھا جس نے بر صغیر کی پوری تاریخ میں ایک ایسی عمارت کی بنیاد رکھتی ہے جو رہتی دنیا تک انشاءاللہ قائم رہے گی. ابھی آپ نے دیکھا کہ بر صغیر میں اسلام محمد بن قاسم سے بہت پہلے آ گیا تھا, اس کے بعد بھی یہاں مسلمان مبلغین آتے رہے, فاتحین آتے رہے, عسکری قائدین بھی آتے رہے, لیکن بقیہ تمام عسکری قائدین میں اور محمد بن قاسم ثقفی میں ایک بڑا بنیادی فرق ہے. محمد بن قاسم کے ہاتھوں اللہ تعالیٰ نے جو علاقے دارالاسلام کا حصہ بنائے تھے وہ آج تک دارالاسلام میں داخل ہیں. اس زمانے میں یہ پورا علاقہ جس کو ہم آج کل پاکستان کہتے ہیں, یہ سندھ کا علاقہ کہلاتا تھا. سندھ دراصل اس دریا کا نام تھا جس کو آج دریائے سندھ کہتے ہیں, اور عرب ادبیات میں جغرافیہ نویسوں کے ہاں اور قدیم مورخین کے ہاں جس علاقے کو سندھ کے لفظ سے یاد کیا گیا, اس میں موجودہ پاکستان پورا شامل ہے, جس کی حدیں کشمیر سے لے کر اور دیبل تک یعنی کراچی کی بندرگاہ تک پہنچتی ہیں. یہ پورا علاقہ بلاد السندھ یا منطقہ سندھ کہلاتا ہے. اس میں سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں اسلام داخل ہو چکا تھا. آپ نے پڑھا ہوگا کہ سیستان کا علاقہ حضرت عمر فاروق کے زمانے فتح ہوا. سیستان کا علاقہ وہ ہے جو موجودہ
بلوچستان میں شامل ہے اور جو قدیم جغرافیہ نویس ہیں مسلمانوں کے استخری ابن خرداز بے اور یاقوت، ان لوگوں نے جو اس کی حدود بیان کی ہیں اس سے پتہ چلتا ہے کہ مکران اور خراسان کے درمیان کا جو علاقہ تھا، خراسان سے مراد وہ علاقہ ہے جس کی حد جا کے قندھار پہ ختم ہو جاتی ہے، تو گویا قندھار اور مکران کے درمیان کا جو علاقہ ہے جس میں سے بیشتر حصہ آج پاکستان کے بلوچستان میں شامل ہے، یہ علاقہ سیستان کہلاتا تھا اور یہ سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں فتح ہو چکا تھا. لیکن سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے ہی میں اس علاقے کی سرحد پر بعض لوگوں نے بدامنی پیدا کرنے کی کوشش کی اور وہ مسلمان چوکیاں جہاں مسلمان مجاہدین قیام پذیر تھے ان کو نقصان پہنچانا چاہا. تو سیدنا عمر فاروق کو مشورہ دیا گیا کہ آپ ان لوگوں کے خلاف فوجی کارروائی کریں، ملٹری ایکشن لیں جو مسلمانوں کی ان چوکیوں پر وقتاً فوقتاً دھاوا بولتے ہیں، اور اندر سے آ کر یعنی موجودہ بلوچستان کے بعض علاقے جو اس وقت سیستان میں شامل نہیں تھے اور بر صغیر کے دوسرے علاقوں سے آ کر جو ڈاکے ڈالتے ہیں اس کا آپ سد باب کریں. سیدنا عمر فاروق نے ایک صحابی کو بھیجا اور ان کو کہا کہ اس پورے علاقے کا جا کے سروے کریں. ان صحابی نے پورا سروے کیا اور ایک بڑی مختصر رپورٹ جو چار پانچ جملوں پر مشتمل ہے حضرت عمر فاروق کو جا کے دے دی. عربوں میں مختصر نویسی کا بڑا رجحان تھا، خود قرآن پاک مختصر گوئی اور مختصر نویسی کی اعلیٰ ترین مثال ہے. قرآن پاک کے اثر سے عربوں میں بھی یہ رجحان مزید اس کو جلا ملی. انہوں نے آ کے سیدنا عمر فاروق سے کہا، اور یہ فتوح البلدان میں اور چچ نامے میں علی کوفی نے اور تقریباً تمام مورخین نے ان الفاظ کو ریکارڈ کیا ہے، انہوں نے کہا کہ یا امیر المومنین ہی منطقتن ما اوہا وشل، وہ ایک ایسا علاقہ ہے جس کا پانی نہایت کھارا ہے، و تمرہا دقل، اس کے کھجوریں بڑی ردی ہیں، ولسوہا بطل، وہاں کے چور اور ڈاکو بڑے بہادر ہیں. یہ بات آج تک بھی یاد رکھنے کی ہے، ولسوہا بطل، چور اور ڈاکو بڑے بہادر ہیں، و اردوہا جبل، اور علاقہ سارا پہاڑی ہے. ان قل الجیش فیہا ضاعوا، اگر آپ چھوٹی فوج بھیجیں گے تو وہ ضائع ہو جائے گی، و انکسروا جاعوا، اگر بڑی فوج بھیجیں گے تو بھوکی مر جائے گی اس لیے کہ سپلائز کا بندوبست مشکل ہوگا. گویا آپ وہاں ملٹری ایکشن نہ لیں. چنانچہ سیدنا عمر فاروق نے اس علاقے میں فوجی مہم نہیں بھیجی اور صورتحال اسی طرح جاری رہی. پھر یہی کیفیت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے پیش آئی، انہوں نے بھی ایک وفد بھیجا اور اس وفد نے بھی ان کو مشورہ دیا کہ آپ کو بڑی مہم سیستان کے سے آگے علاقے میں یعنی بیونڈ سیستان آپ نہ بھیجیں، اس لیے کہ اسی طرح کے مسائل پیدا ہوں گے. لیکن یہ سلسلہ جاری رہا اور یہاں کے مقامی راجا اور رجواڑے جس میں ہندو راجا بڑے نمایاں تھے، پیش تھے، یہ لوگ مسلمانوں کو پریشان کرنے کا کوئی موقع نہیں چھوڑتے تھے، اور جب بھی ان کو موقع ملتا تھا مسلمان تاجروں کو، مسلمان خواتین کو، ان کی فیملیز کو اور مجاہدین کو تنگ کیا کرتے تھے. ان سے بارہا معاہدے ہوئے، ان میں سے بعض معاہدے آج بھی موجود ہیں، ان کا تاریخ میں ذکر ہے. ڈاکٹر حمید اللہ نے اپنی مشہور کتاب الوثائق السیاسیہ میں ان میں سے کم از کم ایک معاہدہ ضرور محفوظ رکھا ہے. یہ معاہدے ہوتے رہے لیکن یہاں کے ہندو راجاؤں نے کبھی بھی ان معاہدوں کا خیال نہیں رکھا، اپنے قول کا آج تک کوئی پاس نہیں کیا. 1400 برس کی تاریخ ہماری ان کی اس بات کی غماز ہے کہ مسلمان حکمرانوں نے سینکڑوں ہزاروں مرتبہ ان سے معاملات طے کرنا چاہا اور ایک پرامن بقائے باہمی کے لیے ان کو آمادہ کرنا چاہا، لیکن انہوں نے کبھی بھی اس طرح کی کسی معاہدے کی پاسداری نہیں کی. یہ سلسلہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جن کی وفات سن 23 ہجری میں ہوئی تھی اس وقت سے لے کر اور تقریباً 90-92 ہجری تک یہ جاری رہا. تقریباً 70-80 سال کی یہ پوری تاریخ ہندوؤں کی طرف سے اور ہندو راجاؤں کی طرف سے بدہدی کی تاریخ ہے. اس کے بعد اسلام پھیلتا گیا، پرامن طریقے سے لوگ اسلام قبول کرتے گئے، مسلمانوں کی آبادیاں پھیلتی گئیں، لیکن ان کی طرف سے بدہدیاں اور ڈاکے اسی طرح جاری رہے جیسا کہ پہلے جاری تھے. پھر رمضان سن 92 ہجری میں وہ مشہور واقعہ پیش آیا کہ مسلمان تاجروں کی کشتیاں سری لنکا سے آ رہی تھیں اور ہندو پائریٹس نے، قزاقوں نے اس کو لوٹا اور مسلمان خواتین اور بچوں کو گرفتار کر کے لے گئے. اس میں ایک مسلمان خاتون جس کا نام ہمیں نہیں معلوم کہ کیا تھا، اس کی آواز کسی طرح سے حجاج تک پہنچی اور حجاج نے پھر طے کیا کہ اس پورے قصے کو جو 80 سال سے چلا آ رہا ہے، اور بارہا فیصلہ ہوا، بارہا معاہدے ہوئے، سمجھایا بجھایا لیکن وہ نہیں مانے، اس قصے کو ہمیشہ کے لیے ختم کر دیا جائے اور دنیا اسلام کی مشرقی اور اس طرف کی سرحدوں کو، جنوبی سرحدوں کو ہمیشہ کے لیے محفوظ کر دیا جائے. اس نے اپنے بھتیجے کو جو اس کا داماد بھی تھا، محمد بن قاسم ثقفی، جو ایک تابعین میں
صفحہ اول کا مقام رکھتا ہے، جس نے صحابہ کرام کے ہاتھوں تربیت پائی تھی، جس نے بہت سے صحابہ کے سامنے کسب فیض کیا تھا، تلمس کیا تھا، جس کی عمر اس وقت 32 سال تھی، 17 سال غلطی سے مشہور ہو گیا۔ محمد بن قاسم ایک بڑا نامور فوجی جنرل تھا، جب پہلی مرتبہ اس نے قیادت کی تھی، جس کو اس نے اس قیادت میں سمرقند کی کسی مہم پہ بھیجا تھا، اس وقت اس کی عمر 17 سال تھی۔ لیکن 17 سال سے لے کر تقریباً 20-22-25 سال کا زمانہ اس نے مختلف فوجی مہمات میں گزارا تھا، اور اس کی عسکری مہارت ایک مسلمہ امر تھی، اس لیے اس نے بر صغیر کی اس مہم پر اس کو بھیجا۔ اس وقت اس کی عمر 32 سال تھی۔ اس نے آ کر اس پورے علاقے میں امن و امان قائم کیا، جو قوتیں اسلام کی مسلمانوں کی مخالف تھیں ان کو ایک ایک کر کے ختم کیا، اور انتہائی پرامن طریقے سے ایک ایسا نظام اس نے قائم کیا، ایک ایسا پرامن اور عادلانہ نظام اس نے قائم کیا کہ جس کے اثرات اور جس کے ثمرات آج تک باقی ہیں۔ بر صغیر میں مسلمانوں کی حکومت اورنگزیب کے زمانے میں تقریباً پورے بر صغیر پر رہی، لیکن آج سمٹ کر موجودہ پاکستان اور کسی حد تک بنگلہ دیش تک محدود ہے۔ یہ اثرات محمد بن قاسم کے اسلام پھیلانے کے ہیں، اس کے نظام کے ہیں، کہ آج تک وہ علاقہ اسی طرح دنیا اسلام کا مرکز اور حصہ ہے، اور انشاءاللہ رہے گا جیسا کہ محمد بن قاسم نے بنایا تھا۔ اس کے ہاتھ پر بڑے پیمانے پہ لوگوں نے اسلام قبول کیا۔ قرآن پاک کا کسی غیر عربی زبان میں مکمل ترجمہ اگر ہوا تو محمد بن قاسم کے اثرات کے تحت ہندوستان میں ہوا۔ علی کوفی جو مشہور مورخ ہے، چچ نامے کا مصنف ہے، اس نے لکھا کہ یہاں ایک بزرگ تھے مولانا اسلامی، انہوں نے سندھی زبان میں قرآن پاک کا پہلا ترجمہ کیا۔ گویا سندھی زبان کو یہ شرف بھی حاصل ہوا کہ عربی کے علاوہ قرآن پاک میں مکمل ترجمہ اگر کسی زبان کا پہلی مرتبہ ہوا تو عربی میں ہوا۔ اس سے پہلے فارسی ترجمے کی مثالیں ملتی ہیں، لیکن وہ ایک صورت یا دو صورتوں کی، اور کم از کم صحابہ کے زمانے میں حضرت مغیرہ ابن شعبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فارسی جانتے تھے، انہوں نے سب سے پہلے سورہ فاتحہ کا ترجمہ کر کے ایک نو مسلم کو بتایا تھا کہ سورہ فاتحہ میں یہ لکھا ہوا ہے، لیکن یہ قرآن پاک کا مکمل ترجمہ نہیں تھا۔ مکمل ترجمہ سندھی زبان میں مولانا اسلامی نام کے ایک بزرگ نے سندھ میں بیٹھ کر ٹھٹا میں بیٹھ کے کیا تھا۔ ٹھٹا اسلام کا مرکز بنا، اور اس طرح مرکز بنا کہ 19th-18th century کے مورخین نے لکھا ہے کہ ٹھٹا شہر میں 400 اسلامی اور دینی مدارس موجود ہیں، تعلیم کا معیار وہاں 100% 18th century کے اواخر اور 19th century کے اوائل تک باقی رہا، اور 400 مدارس کی نشاندہی انگریز سیاحوں نے کی ہے، کسی مسلمان مورخ نے نہیں، انگریز سیاحوں نے اعتراف کیا کہ ٹھٹا شہر میں 400 مدارس 18th century کے اواخر اور 19th century کے اوائل میں موجود تھے۔ ہندوستان کے لوگوں نے بالعموم اور سندھ کے ہندوؤں نے بالخصوص محمد بن قاسم کے عدل و انصاف کو اتنا سراہا کہ جب وہ یہاں سے جانے لگا تو مورخین نے لکھا ہے کہ قافلے اور جلوس اس کے لشکر کے پیچھے، اس کے گھوڑے کے پیچھے روتے ہوئے جاتے تھے، اور دعا کرتے تھے کہ اللہ تعالیٰ اس جیسے قائد کو اور اس جیسے حاکم فرما روا کو دوبارہ لے کر آئے۔ اس کے جانے کے بعد یہاں کے لوگوں نے اس کا بت بنایا، بت بنا کے بت خانوں میں رکھا، اور جیسے بقیہ دیوتاؤں کی پوجا ہوتی ہے محمد بن قاسم کی بھی پوجا ہوئی۔ کسی غلط فہمی کے نتیجے میں اس زمانے کے خلیفہ عباسی، خلیفہ اموی اور محمد بن قاسم کے درمیان بدمزگی پیدا ہو گئی، اس کے نتیجے محمد بن قاسم کی فتوحات اور مہارت سے برصغیر کے مسلمان فائدہ نہیں اٹھا سکے، اس کو گرفتاری کا نشانہ بننا پڑا، وہ جیل میں رہا، اور آخر میں اس کے جو آخری سال تھے وہ جیل میں گزرے۔ جیل میں وہ ایک شعر پڑھا کرتا تھا جو عرضی مشہور ایک شاعر ہے، اس کا تھا، حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا پوتا تھا، اس کا ایک شعر ہے جو بہت کثرت سے پڑھا کرتا تھا۔ اضاعونی و ای فتن اضاعو لیوم کریحتن و صدادی صغری، مجھے ضائع کر دیا ان لوگوں نے، اور کیسے جوان مرد کو ضائع کیا جو کسی جنگ کے موقع پر یا کسی مشکل مرحلے میں کام آتا اگر آزاد رہتا تو۔ آج پاکستان کا نوجوان زبان حال سے یہی شعر پڑھ رہا ہے۔ پاکستان کا ہر مسلمان، ہر نوجوان محمد بن قاسم کا جانشین بن سکتا ہے، وہ ایک نیا محمد بن قاسم بن کے سامنے آ سکتا ہے، بشرطے کہ اس کی تعلیم، اس کی تربیت اور اس میں دینی حمیت کو صحیح انداز سے بیدار کرنے کا کام کیا جائے۔ یہ کام نہیں ہوا تو اسی طرح سے اس کی صلاحیتیں ضائع ہو رہی ہیں جیسے محمد بن قاسم کی صلاحیتیں ضائع ہوئیں۔ زبان حال سے وہ بھی کہنے پر مجبور ہے، اضاعونی و ای فتن اضاعو لیوم کریحتن و صداد صغری۔ محمد بن قاسم نے ایسا وہ کیا کام کیا تھا جس کی وجہ سے اس کو لوگوں نے دیوتا بنایا، جس کی وجہ سے وہ ایک ضرب المثل بن گیا، اور آج 1400 سال بعد بھی ہم اس کی یاد منانے
کا اپنے کو مکلف سمجھتے ہیں وہ کیا بات ہے. محمد بن قاسم کے بارے میں قائد اعظم نے کہا تھا کہ پاکستان اسی دن بن گیا تھا جب محمد بن قاسم نے برصغیر کی سرزمین پر قدم رکھا تھا. ایک جگہ انہوں نے کہا کہ جب پہلا مسلمان برصغیر میں وارد ہوا تھا تو پاکستان کی پہلی اینٹ اس دن رکھ دی گئی تھی. محمد بن قاسم ایک طرح سے پاکستان کا مؤسس اول ہے, اس کو پاکستان کا قائد اعظم اول کہا جا سکتا ہے اور قائد اعظم کو محمد بن قاسم ثانی کہا جا سکتا ہے. وہ کیا بات تھی کہ محمد بن قاسم کو آج تک یاد رکھا گیا اور قائد اعظم جیسے انسان نے, جن کے بارے میں مولانا شبیر احمد عثمانی نے کہا تھا کہ اورنگزیب عالمگیر کے بعد بر صغیر نے اتنا بڑا انسان پیدا نہیں کیا جتنے قائد اعظم محمد علی جناح تھے. اس نے ایک ایسا نظام قائم کیا جس میں عدل و انصاف تھا, جس میں عام لوگوں کے لیے تعلیم تھی, جس میں عام انسانوں کے لیے مساوات تھی, جس میں ہندوؤں کے طبقاتی نظام کو ختم کر کے ایک ایسا عادلانہ نظام بنایا گیا تھا کہ جس میں ہر شخص یہ محسوس کرتا تھا کہ اس کا ایک مقام ہے, اس کی عزت ہے, اس کو قانون اور عدل کے مطابق, شریعت کے مطابق وہ سارے حقوق مل رہے ہیں جو ملنے چاہیے. یہ عدل و انصاف اس شخص نے دیا, اس لیے ہندوؤں نے اس کو یاد رکھا, مسلمانوں نے اس کو یاد رکھا اور اسی کے قائم کی ہوئی ریاست کا احیاء ہے دراصل جو پاکستان کی تحریک کا نتیجہ تھا, جس کے نتیجے میں ایک نیا سندھ قائم ہوا. سندھ پاکستان ہے, پاکستان سندھ ہے. اس زمانے میں جس کو آج پاکستان کہتے ہیں یہ پورا علاقہ سندھ کہلاتا تھا. جس کو آج ہم پاکستان کا نام دے رہے ہیں وہ سندھ تھا, جس کو اس وقت سندھ کہا جاتا تھا وہ آج پاکستان ہے. لہٰذا اگر سندھ باب الاسلام ہے تو پورا پاکستان باب الاسلام ہے, اگر سندھ ہے تو پاکستان ہے, پاکستان ہے تو سندھ ہے. اس لیے آج ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم پاکستان کو اسی طرح کا باب الاسلام بنائیں جیسا کہ محمد بن قاسم نے بنایا تھا. اس نے کیا کیا؟ اس نے عدل و انصاف قائم کیا, اس نے قرآن پاک کے علم و فن کو اتنا عام کیا کہ پہلا ترجمہ قرآن پاک کا سندھی زبان میں کروایا. آج قرآن پاک کے علوم کی نشر و اشاعت کی ضرورت ہے. اس نے عربی زبان کو یہاں کی ثقافتی زبان اس طرح بنایا کہ 34 ہجری کے مورخین ابن خرداز بھی وغیرہ نے لکھا ہے کہ سندھ میں, اور سندھ سے مراد موجودہ پورا پاکستان ہے, عربی زبان عام بولی جاتی ہے. اس نے اس پورے علاقے کا دورہ کیا 400 میں, 5 ہجری کے اوائل میں, اور اس نے دیکھا کہ کوئی بستی ایسی نہیں تھی جہاں عربی جاننے والے اور عربی زبان پڑھنے والے موجود نہ ہوں, اس لیے کہ وہ ثقافت کی زبان بن گئی تھی, تہذیب و تمدن کی اور حکومت کی زبان بن گئی تھی. اس نے تعلیم کو عام کیا, اس نے عدل و انصاف کو پہلی مرتبہ اس طرح قائم کیا کہ ہر آدمی کے ڈور اسٹیپ پر, اس کی دہلیز پر عدل و انصاف کی ساری سہولتیں اس کو موجود تھیں. اس کے زمانے میں انگریزی نظام کی طرح عدل و انصاف دکھتا نہیں تھا کہ دولت مند آدمی زیادہ پیسے دے کے عدل و انصاف خرید لے اور غریب آدمی 50-50 سال دھکے کھاتا رہے. یہ عدل و انصاف اسلامی تصور کے خلاف ہے. اسلامی تصور وہ ہے جو سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پہلے دن اپنے پالیسی اسٹیٹمنٹ میں بیان کیا تھا کہ میرے نزدیک تم میں سب سے کمزور وہ ہے جس نے کسی کے ساتھ زیادتی کی ہے. القوی عند فیکم ضعیف عندی, جو تم میں قوی ہے وہ میرے نزدیک کمزور ہے جب تک میں اس سے حق لے نہ لوں, اور جو تم میں کمزور ہے وہ میرے نزدیک اس وقت تک طاقتور ہے جب تک میں اس کا حق اس کو نہ دے دوں. گویا قانون کی قوت جس کے ساتھ ہے وہ سب سے طاقتور ہوگا اور قانون کی قوت جس کے خلاف ہے وہ سب سے کمزور ہوگا. یہ اسلام کا معیار ہے. کیا ہم نے یہ معیار قائم کر لیا ہے؟ آج ہمارے یہاں کمزور آدمی کمزور ہے اس کو کوئی 50 برس تک بھی پوچھنے والا نہیں, اس کی نسلیں بھی مٹ جائیں تو کوئی ہمارے یہاں کسی کے کان پہ جو نہیں رینگتی. لیکن بڑے آدمیوں کے لیے عدل و انصاف اور ہے. یہ صرف پاکستان کی بات نہیں, یہ انگریزی اور مغربی نظام کا اور طاغوتی نظام کا خاصہ ہے. ہر غیر اسلامی نظام ایسا ہی ہوتا ہے, ہر غیر اسلامی تصور عدل و انصاف ایسا ہی ہوتا ہے کہ اس میں بالاتر رہتا ہے اور زیر دست رہتا ہے. جہاں زیر دست اور بالادست دونوں برابر ہو جائیں, اور جبلہ ابن الاحم جیسا فرما روا غسان اور ایک عام بدو اس طرح برابر ہو جائیں کہ بدو اس کے منہ پر دو بدو چانٹا مار دے, اور سیدنا عمر فاروق کے دربار میں جب شکایت ہو تو وہ کہیں کہ ولاکن الاسلام ساوا بینکما, اسلام نے تم دونوں کے درمیان برابری پیدا کر دی ہے. اگر تم نے اس بدو کو مارا تو بدو کو یکساں حق ہے کہ انتقام لے. جب تک ایسا نہیں ہوگا, جب تک جبلہ اور اس کی اولاد اور اس کی ذریت اور وہ بدو معزز محترم ترین مقدس ترین بدو جس کو سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ نے مستحق قرار دیا کہ وہ جبلہ کے منہ پہ چانٹا مار سکے, اس بدو کی اولاد یا اس بدو کے نام لیوا اور جانشین جب تک پاکستان برابر نہیں ہوں گے, اس وقت تک ہم نہیں کہہ سکتے کہ یہ واقعی دارالاسلام بن گیا. تو گویا علم اور عدل یہ دونوں چیزیں اسلامی تصور سے ہم آہنگ ہوں گی تو پھر واقعی دارالاسلام ہوگا اور پاکستان کا مستقبل ہوگا. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.